औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बात चल रही थी रिव्यू ऑफ सिविल जजमेंट्स की लीगल टेक्निकलिटीज़ और ज्यूरिस्टिक इश्यूज़ के हवाले से। तो रिव्यू पटिशन फाइल करने के लिए आर्टिकल 173 लिमिटेशन एक्ट 1908 के मुताबिक जिस डिग्री या जिस ऑर्डर के ख़िलाफ़, जिस जजमेंट के ख़िलाफ़ अपने रिव्यू में आना है, उससे 90 दिन की लिमिटेशन दी गई है। मां सवाए हाई कोर्ट के ऑर्डर के ख़िलाफ़ जो मियाद है, उसके लिए लिमिटेशन एक्ट 1908 के आर्टिकल 162 के अंदर सिर्फ 20 डेज़ लिमिटेशन रिव्यू पटिशन के लिए दायर करने के लिए रखी गई है। यानी हाई कोर्ट में रिव्यू पटिशन के लिए 20 डेज़ की लिमिटेशन अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 162 लिमिटेशन एक्ट 1908, और दूसरी कोर्ट्स में जो 90 दिन और आर्टिकल 173 का लिमिटेशन एक्ट 1908 के मुताबिक आपको देखना पड़ेगा। इस बात की मज़ीद इंटरप्रिटेशन 2009 SCMR पेज 1022 में दी गई है। और याद रखिएगा कि रिव्यू की जो ग्राउंड्स हैं, जिस तरह से अपील जब हम फाइल करते हैं उसमें बाकायदा हम ग्राउंड्स देते हैं और बाकायदा मुसद्दका नकल उस ऑर्डर की जिसकी नज़रसानी आपने करवानी है, वो साथ शामिल करना कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ये अगर नहीं किया गया है तो इसका ये मतलब नहीं है कि भाई आप मेंटेनेबिलिटी में कोई इफ़ेक्ट आ गया है। जो भी ग्राउंड है वो अगर वैलिड ग्राउंड है, ख्वाह ऑर्डर की मुसद्दका नकल नहीं भी लगाई गई है, फिर भी रिव्यू पटिशन मेंटेनेबल होगी, क्योंकि सेम कोर्ट है, उसी कोर्ट में ही आप रिव्यू के लिए आ गए। इस वजह से जो बाकायदा तौर पर अटेस्टेड कॉपी है वो कोई इतनी मैंडेटरी नहीं है। इस बात को PLD 2004 लाहौर हाई कोर्ट पेज 91 में भी इंटरप्रेट किया गया था। लेकिन अगर जो रिव्यू पटिशनर है लाइल्मी की बिना पर मुसद्दका नकल या ऑर्डर या डिग्री जिसकी वो रिव्यू करने आ गया है ले लेता है, तो वो वक़्त जो उसको अटेस्टेड कॉपी लेने में सरफ हुआ है वो लिमिटेशन एक्ट 1908 की सेक्शन 12 सब सेक्शन आर्टिकल 12 सब क्लास है 2, उसके तहत जो मुसद्दका नकल लेने में उसका टाइम ज़ाया हुआ ना रिव्यू पटिशनर का, क्योंकि लगाना ज़रूरी नहीं था, लेकिन वो बेचारा इस चक्कर में पड़ गया कि भाई शायद रिव्यू पटिशन फाइल करने के लिए मुझे मुसद्दका नकल की ज़रूरत पड़ेगी। अगर वो इस चक्कर में आ गया है और वो टाइम ज़ाया कर बैठता है और लिमिटेशन एक्ट इस पर इफ़ेक्ट कर जाता है, तो फिर इस हवाले से इसकी कुछ राय दी गई है आर्टिकल 12 क्लास 2 लिमिटेशन एक्ट 1908 में कि जो टाइम उसका ज़ाया हुआ है, जो टाइम उसका सरफ हुआ है अटेस्टेड कॉपी लेने में, वो उसमें उस पीरियड में से मिन्हा गिर दिया जाएगा। और अगर रिव्यू पटिशन जो फाइल की गई है टाइम बार है, तो फिर जिस तरह से दीगर मामलात में आर्टिकल 5 लिमिटेशन एक्ट 1908 के तहत हम कंडोनेशन ऑफ डिले की एक एप्लीकेशन साथ लगाते हैं, तो कंडोनेशन ऑफ डिले जो है ताख़ीर की माफ़ी उसी तरह ही मेंटेनेबल होगी जिस तरह से दूसरे मामलात में। और रिव्यू पटिशन के ऊपर भी कंडोनेशन ऑफ डिले अंडर आर्टिकल 5 लिमिटेशन एक्ट 1908 उसी तरह इफ़ेक्ट करेगी जिस तरह दूसरी कार्रवाइयों में करती है। इस हवाले से 1991 SCMR पेज 1399 जो है वो हमें बड़ी अच्छी इंटरप्रिटेशन दे देती है। और साहिब, रिव्यू की पैरवी में जो वक्त सरफ होता है, अपील में दिए गए लिमिटेशन का जो पीरियड है उसमें से वो उसको डिडक्ट कर दिया जाएगा, मिन्हा होगा। अगर रिव्यू के बाद असल हुक्म के खिलाफ अपील की जानी है ना, तो फिर रिव्यू में जो सरफ हुआ है टाइम उसको बीच में से मिन्हा कर दिया जाएगा।
اس بات کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 1986 SCMR پیج 1602 میں انٹرپریٹ بھی کیا ہے. اور اگر ریویو پٹیشن ٹائم بار ہے تو پھر آرٹیکل 151 کوڈ آف سول پروسیجر 1908 سیونگ آف دا انہیرنٹ پار آف دا سول کوڈ جو ہے اس کا سہارا لیا جا سکتا ہے کہ کورٹ کے پاس انہیرنٹ پار ہے جو قانون میں باضابطہ نہیں دیا گیا ہے. کورٹ ان کو انہیرنٹ کر سکتی ہے, انفر کر سکتی ہے. اس بات کو PLD 1975 لاہور ہائی کورٹ پیج 942 میں انٹرپریٹ کیا گیا تھا, اور یہ تاحال جو ہے ابھی تک اس بات کو باقاعدہ طور پر ایز اے پریولنٹ اور سیٹلڈ پرنسپل کے طور پر ریویو پٹیشنز میں اس کو لیا جاتا ہے. اور فرض کریں کہ اگر جو ریویو پٹیشن ہے داخل دفتر ہو جاتی ہے تو اس کی برآمدگی کے لیے آرٹیکل 181 لمیٹیشن ایکٹ 1908 اپلائی ہوگی, یعنی 3 سال اس کی لمیٹیشن ہوگی. تو 3 سال کے اندر آپ اس کو دوبارہ جو ہے بحال کروانے کے لیے برآمدگی کے لیے آپ آ سکتے ہیں. اس بات کو 2007 CLC پیج 1754 جو ہے وہ اس بات کو انٹرپریٹ کر دیتی ہے. اس کے بعد ایک اہم امر آ جاتا ہے کہ ریویو پٹیشن کا فورم کیا ہے. بھئی سیم کورٹ ہے. ایک دوست کنکرنٹ ججمنٹس کے حوالے سے مجھ سے بات کر رہے تھے, تو بعد میں انہوں نے گلا بھی کیا کہ شاید آپ میری بات کو پراپرلی فالو نہیں کر پا رہے ہیں. دیکھیں صاحب, جب بھی آپ نے کسی آرڈر یا ڈگری کے خلاف ریویو پٹیشن میں جانا ہے, ان دا سیم کورٹ, اسی کورٹ میں آ رہے ہیں. آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے ان چکروں میں پڑھنے کے لیے. جہاں پر ڈگری یا آرڈر جس کے خلاف آپ کو ریویو کرنا مقصود ہے, ہائی کورٹ کے علاوہ جس عدالت نے ڈگری یا آرڈر جاری کیا ہے اسی جج کو دی جائے گی جس نے وہ ڈگری اور آرڈر صادر کیا ہے. یا اس کے پریڈیسیسر کورٹ جو ہے اس کا جو بعد میں جانشین کورٹ اس کے بعد جو جانشین عدالت ہے, فرض کریں مجاہد صاحب کہیں چلے گئے, اس کے بعد جو جن عدالت میں وہ معاملہ آیا ہے اس میں بھی وہ چل سکتی ہے, بشرطے کہ ریویو کی وجوہات نئے اور اہم شہادت کے امور یا کلیریکل یا ارتھمیٹیکل مسٹیک اس ڈگری کے اوپر واضح ہوں. یعنی گراؤنڈز جو ہیں وہ واضح ہونی چاہیے, پریما فسائی اپرنٹ آن دا فیس آف ریکارڈ. صفحہ مثل پر وہ غلطی, خواہ وہ ارتھمیٹیکل ہے, خواہ وہ کلیریکل ہے, خواہ وہ مسٹیک آف فیکٹ ہے یا مسٹیک آف لا ہے, جو بھی ہے وہ واضح ہونی چاہیے. اور یاد رکھیے گا کہ ریویو پٹیشن بعض امور میں کچھ ایکسیپشنز بھی ہیں ہائی کورٹس کے حوالے سے, اسی جج کو آپ دیں گے جس نے وہ آرڈر یا ڈگری جاری کیا ہے, اور یا اس کے جانشین کو اگر پیش رو جو جج ہے اس نے باقاعدہ طور پر جو ہے نوٹس جاری کرنے کا کوئی آرڈر جاری کیا ہے. اور جب عدالت جب ڈگری یا آرڈر, یہ تو معاملہ ہے لوور کورٹس کا کہ سیم کورٹ میں, جب آپ کوئی ڈگری یا آرڈر ہائی کورٹ کا ہوگا اور آپ اس کی ریویو کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بھی ہائی کورٹ کا جو جج ہے وہ اس کی ریویو پٹیشن کو سن سکتا ہے. لیکن اگر حکم جاری آرڈر یا ڈگری جاری کرنے والا جج تبدیل ہو جائے تو وہ نظر ثانی جو ہے 2 ججز جو ہیں وہ دوسرا جو جج ہے ہائی کورٹ میں دوسرے بھی سن سکتا ہے. اس حوالے سے 2013 MLD پیج 1781 ہے, اور 2013 PLD 2013 سپریم کورٹ پیج 1024 ہے. سیم کورٹ کو یہ واضح کر دیتا ہے کہ وہی کورٹ ہوگی, لیکن ہائی کورٹ میں اس کورٹ کے علاوہ کوئی اور جج بھی اس کو سن سکتا ہے. اور جو سپریم کورٹ ہے وہ اپنے فیصلوں کی تحریری غلطیوں کی کوئی بھی درستگی جو ہے وہ بذریعہ ریویو کر سکتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان بھی. اس حوالے سے 2015 SCMR پیج 148, 2016 SCMR پیج 1961 جو ہے وہ اس بات کو انٹرپریٹ کر دیتی ہے. اور جب کوئی کورٹ جس کے پاس ریویو پٹیشن دائر کی ہو محسوس کر لیتی ہے
کہ ریویو کی کوئی معقول وجہ نہیں ہے تو وہ ریویو پٹیشن کو خارج کر دے گی، اور اگرچہ دوسری پارٹی کو نوٹس بھی ہوا پھر بھی کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو سننا ہی سننا ہے، جب کوئی کلیریکل مسٹیک نہیں ہے، کوئی ارتھمیٹیکل مسٹیک نہیں ہے، کوئی